अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ प्रीवियस वीडियो का सेकंड पार्ट रीड कर रही हूँ। उम्मीद है आप सभी को प्रीवियस पार्ट अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए अपना पार्ट स्टार्ट करते हैं। गुड्डू और पप्पू बड़े अहमाक से रेसिंग गेम खेलने में मगन थे। मेज़ पर पिज़्ज़ा, चॉकलेट, मिल्क और फल पड़े थे। खेलने के साथ साथ खाने पीने का शुगल भी जारी था जब हमजा दरवाज़ा खुलकर अंदर दाखिल हुआ। चलो भाई, गेम टाइम खत्म, शाबाश, अपने अपने स्कूल बैग लेकर आओ। हमजा गेम को ऑफ करता हुआ बोला था। स्कूल बैग? दोनों ने हमजा को हैरत से देखा। चाचू, आज संडे है, होमवर्क तो रात में कर लेंगे, अभी तो ढिशुन ढिशुन करेंगे और अभी लंच भी तो करना है। गुड्डू ने उसे समझाया। अभी पिज्जा खाया है, लंच तो हो गया ना। पिज्जा लंच नहीं होता, लंच तो आप पकाते हैं, पास्ता और चिकन। अभी गुड्डू और हमजा बहस में मसरूफ थे कि पप्पू अपनी जगह से उठा और पिज्जा का बड़ा सा पीस उठाकर बामुश्किल अपने छोटे छोटे हाथों में उठाकर बाहर जाने लगा था। पप्पू मोटे बिल्ले, पिज्जा लेकर कहाँ किधर भाग रहे हो? हमजा ने उसे दबोचा था। चाचू, बेबी को भूख लगी होगी, मैं बेबी को पिज्जा देकर आता हूँ, पप्पू ने हमजा की गिरफ्त में कसमसाते हुए कहा था। ठीक है, जाओ, वैसे भी कौन सा मेरे कहने से रुक जाओगे? हमजा पप्पू का गाल चूमकर उसे अपनी गिरफ्त से आजाद करते हुए बोला था। गुड्डू साहब ने भी चॉकलेट मिल्क उठाया और पप्पू के पीछे चल पड़ा। हमजा ने दोनों को बाहर जाते देखकर एक ठंडी आह भरी। आह, आज एक लड़की हमारे बीच आ गई है। अच्छा है, गुड्डू पप्पू को भी इसका असल रंग देखने को मिल जाएगा तो खुद ही पीछे हट जाएंगे। वो बड़बड़ाता हुआ उनके खिलौने समेटने लगा था। मरियम इस बड़े से कमरे में अकेली बैठी अपनी जिंदगी से नशीब फराज पर गौर कर रही थी। उसने सोच लिया था कि उसको सड़ू हमजा को कोई एहसान नहीं लेना, अपनी इज्जत नफ्स और खुददारी को सलामत रखना है। अभी वो सोचों में गुम थी कि दरवाजा एक जोरदार धमाके के साथ खोला और सुबह वाले दोनों गोल मटोल बच्चे अंदर दाखिल हुए। छोटे वाले के हाथ में पिज्जा का बॉक्स था और बड़े वाले ने मिल्क कार्टन पकड़े हुए थे। पप्पू ने भाग कर आकर पिज्जा मरियम को पकड़ाया था। बेबी, तुम्हें भूख लगी होगी, आओ चीज़ पिज्ज़ा खाते हैं और ये चॉकलेट मिल्क भी, इससे हमें कैल्शियम मिलता है और हमारे मसल्स भी बनते हैं। गुड्डू चॉकलेट मिल्क का कार्टन उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोला था। भूख तो मरियम को भी लग रही थी, लिहाजा अपनी खुददारी और इज्जत नफ्स को एक कोने में डालकर उसने पिज्ज़ा का स्लाइस निकाल लिया था। अब वो तीनों बेड पर दायरे में बैठ गए थे। बीच में पिज्ज़ा था और तीनों खाने के साथ साथ बातों में मगन थे। बेबी, क्या कल तुम मेरे साथ काम पर चलोगी? गुड्डू ने पूछा था। काम पर? मरियम ने गला खंगारा। क्या तुम्हारा जालिम चाचू तुम मासूम से काम करवाता है? तुम तो इतने छोटे हो, क्या अखबार फेंकते हो या गाड़ियां साफ करते हो? मरियम को खासा शौक लगा था। इतने प्यारे बच्चों को खड़ूस बदमाश ने काम पर लगाए रखा था। आंखों में तहरीम लिए उस मासूम को देख रही थी, जिनमें से एक के चेहरे पर चीज लगा हुआ था और दूसरे ने के दूध की मूछें बनी हुई थी। नहीं बेबी, हमारा काम स्कूल जाना, टेबल याद करना और पोएम याद करना है। बहुत हार्ड वर्क है, पर क्या करें, चाचू उल्टा लटका देते हैं अगर काम पर नहीं जाओ तो, गुड्डू ने उसे समझाया था। मरियम बड़ी हैरत से उनके काम की तफसीर सुन रही थी। ये बच्चे तो उसे अपने भी बाप महसूस हो रहे थे। मेरा नाम मरियम है, तो मुझे मरियम कह सकते हो। बेबी बड़ा ऑकवर्ड लगता है। मरियम ने दोनों को मुखातिब किया था। पप्पू ने अपनी जगह से उठकर मरियम की जानिब एक जंप लगाई। मरियम ने तेजी से उसके रूई के गालों को पकड़ा था। क्या कर रहे हो? अगर गिर जाते चोट लग जाती तो, वो उसके भूरे बाल सहलाते हुए बोली थी। मरियम, तुम बहुत क्यूट हो और क्यूट लड़की को सब बेबी कहते हैं, गुड्डू साहब ने मरियम को समझाया था। अच्छा चलो ये बताओ, तुम दोनों ने मुझसे दोस्ती करोगे? मरियम दोनों को मुखातिब किया था। गुड्डू का तो मरियम की ऑफर सुनकर ही चेहरा ब्लश करने लग गया था, जिसे देखकर मरियम की हंसी छूट गई। बेबी, चलो बाहर गार्डन में चलते हैं, झूले झूलेंगे, पप्पू ने फरमाइश की। ठीक, पर पहले आप दोनों अपना नाम तो बता दो, मरियम ने दोनों से पूछा था। मैं गुड्डू हूँ और ये पप्पू, सुबह बताया तो था, गुड्डू ने उसे घूरा था। अच्छा, ये तो घर का नाम है ना। ऐसा करो, तुम मुझे अपने स्कूल वाले नाम बताओ, मरियम ने सोचकर सवाल दोबारा दोहराया था। मैं अरहम शाह और ये मोटा एहराज शाह, गुड्डू ने कहा था। अब बाहर चले, पप्पू ने जिद की तो मरियम खड़ी हो गई थी। बेबी, तुम्हारे शूज किधर हैं? गुड्डू ने उसे नंगे पैर देखकर पूछा था। शूज तो नहीं है, मरियम ने जवाब दिया। अच्छा, मैं अभी आया। गुड्डू भागता हुआ बाहर गया। सामने हमजा एप्रन पहने किचन में पास्ता बना रहा था। जब गुड्डू दौड़ता हुआ आया, चाचू जल्दी से चेयर पर बैठे। वो किचन में रखी टेबल चेयर की तरफ इशारा करके बोला था। क्यों, क्या हुआ? हमजा ने हैरानगी से पूछा था। बैठो ना चाचू।
حمزہ ایک گہری سانس لیتا ہوا کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا تھا۔ حمزہ کے بیٹھتے ہی گڈو تیزی سے جھکا اور اس کے پیر سے سلیپر نکال کر تیزی سے بھاگا تھا۔ ابے گڈو رک، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ حمزہ اس کے پیچھے لپکا اور گیسٹ روم میں پہنچا جہاں مریم اس کے سلیپر پہنے کھڑی تھی جو اس کو خاصے بڑے تھے۔ یہ کیا بدتمیزی ہے اور تم میرے سلیپر واپس کرو۔ حمزہ مریم کو گویا ہوا تھا۔ گڈو اور پپو دونوں باہر جاؤ، میں آتی ہوں۔ مریم حمزہ کو نظر انداز کر کے بچوں سے بولی تھی اور وہ بھی حمزہ کا دل جلاتے ہوئے بڑی شرافت سے مریم کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے سر ہلا کر باہر نکل گئے تھے۔ بچوں کے باہر جانے کے بعد مریم حمزہ کی جانب مڑی۔ سنو، مجھے کپڑے، جوتے، ہیئر بینڈز، تولیہ، ٹوتھ برش سب چاہیے، اور خیال رکھنا مجھے ڈارک کلر پسند نہیں ہے، مریم نے حکمیہ لہجے میں کہا تھا۔ میں کیا تمہارا نوکر لگا ہوں؟ دماغ درست کرو اور تمیز سے بات کرو، حمزہ تلملایا تھا۔ نوکر نہیں، شوہر تو ہو، چاہے عارضی ہی صحیح۔ ویسے بھی میں ان گندے کپڑوں میں نہیں رہ سکتی، یہ تو سامان لا کر دو ورنہ میں بچوں کو سچ بتا دوں گی، مریم نے دھمکی دی تھی۔ حمزہ نے ایک گہری نظر مریم کو دیکھا، پھر پیر مار کر دروازہ بند کر کے اس کے سمت بڑھا تھا۔ کیا بدتمیز ہے، دور ہٹو، مریم پیچھے ہوتے ہوئے بولی تھی۔ کیوں دور ہٹوں؟ جب تم مجھ سے نان نفقہ ڈیمانڈ کر رہی ہو تو پھر میں بھی تو اپنا حق وصول کروں گا، حمزہ اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنی جانب کھینچتے ہوئے بولا تھا۔ مریم کے ماتھے پر پسینہ آ گیا تھا، اس کا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ حمزہ کو بھی اس کی دھڑکن کی سنائی دے رہی تھی۔ وہ بڑے غور سے اس کے قریب اسے دیکھ رہا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے مریم کی آنکھیں آنسوں سے بھر گئی تھیں۔ حمزہ نے اپنی انگلی کے پورے سے اس کی آنکھوں کو ٹپکتا آنسو لیا۔ آئندہ میرے ساتھ سوچ سمجھ کر بات کرنا، وہ اس کی آنکھوں میں جھانک کر بولا اور ایک جھٹکے سے اسے خود سے دور کر کے چلا گیا تھا۔ صبح سویرے کا وقت تھا، شاید 6 سوا 6 بج رہے ہوں گے۔ پورے گھر میں حمزہ کی زوردار مردانہ آواز مائک میں گونج رہی تھی۔ مریم نے کئی کروٹیں بدلی، تنگ آ کر تکیہ منہ پر رکھا مگر شور کم ہی نہیں ہو رہا تھا۔ تنگ آ کر وہ اٹھ بیٹھی اور اپنے بالوں کو لپیٹتی ہوئی آواز کا تعاقب کرتے ہوئے کچن تک پہنچی جہاں حمزہ گیلے بال، پینٹ اور بنیان میں ملبوس، کندھوں پر تولیہ پھیلائے، ایپرن پہنے انڈے ابال رہا تھا اور ساتھ ہی ساتھ ہاتھ میں پکڑے مائک میں گڈو پپو کو جگانے کا فرائضہ جاری تھا۔ گڈو پپو، اٹھتے ہو یا میں آؤں؟ مریم حیرانگی سے بچوں کو اٹھانے کا یہ عجیب و غریب طریقہ دیکھ رہی تھی جب حمزہ چولہے کی آنچ ہلکی کرتے ہوئے ٹھنڈے پانی کا جگ فریج سے نکالا۔ اوکے میرے ڈھیٹوں کے سردار گڈو، میں آ رہا ہوں ٹھنڈے پانی کا جگ لے کر، جلدی سے اٹھ کر اس خرگوش کو بھی اٹھاؤ ورنہ آج بیڈ پر ہی ٹھنڈے پانی سے نہلاؤں گا۔ حمزہ مائک میں بولتا ہوا مڑا اور دروازے میں کھڑی مریم کو دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ ننگے پیر، ملگیجے کپڑے، بکھرے بال اور نیند بھری آنکھوں میں کے ساتھ ساتھ مریم پر کسی بدروح کا سا گمان ہوا تھا۔ تم ادھر کیا کر رہی ہو؟ اندر جا کر حولیہ درست کرو، میرے بچے ڈر جائیں گے، حمزہ نے اسے ٹوکا تھا۔ یہ صبح صبح کیوں 3 ڈبے والوں کی طرح چلا رہے ہو؟ سونا مشکل کر دیا ہے، ایک تو پہلے ہی اتنی مشکل سے نیند آئی تھی اور اس پر تمہاری یہ بھیانک آواز، اللہ ان بچوں پر رحم کرے، بیچارے معصوم کیسے تمہیں برداشت کرتے ہوں گے بیچارے، مریم نے تعصب سے کہا تھا۔ میں 3 ڈبے والا خدا کا خوف کروں، میں تمہیں کہاں سے 3 ڈبے والا لگ رہا ہوں؟ حمزہ نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے پوچھا تھا۔ مجھے نہیں پتا، بس تم یہ شور بند کرو، بچوں کا کمرہ کدھر ہے، میں انہیں جگہ خود اٹھاؤں گی، مریم قطعی انداز میں بولی تھی۔ حمزہ تو اس کے مالکانہ انداز پر اش کر اٹھا تھا، ہاتھ کے اشارے سے کمرے کا بتاتے ہوئے واپس چولہے کی جانب مڑ گیا۔ مریم ننگے پیر احتیاط سے چلتی ہوئی چاروں طرف نگاہیں دوڑاتی ہوئی اس بڑے سے عالیشان محل نما گھر میں ستائشی نگاہوں سے دیکھتی بچوں کے کمرے تک پہنچی۔ اس کمرے کے دروازے پر کوئی لاک، کنڈی یا کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ بنا آہٹ دروازہ کھولتے اندر داخل ہوئی۔ کمرے میں نیلگی روشنی پھیلی ہوئی تھی، اس سے خنگی سے ماحول میں اب بھی خوابناک ہو رہا تھا۔ ڈبریز قالین اور دیواروں کا کارٹون کیریکٹرز کی پکچرز اور تھوڑے فاصلے پر بچوں کے 2 سنگل بیڈز۔ مریم نے پورے کمرے کا جائزہ لیا، پھر سب سے پہلے لائٹ آن کی، پھر بچوں کو آواز دینا شروع کی تھی۔ گڈو پپو چلو اب اٹھ جاؤ ورنہ تمہارے چاچو چلا کر میرا دماغ خراب کر دیں گے، مریم نے آواز لگائی تھی، پر وہ تو دونوں ڈھیٹ ٹس سے مس نہیں ہوئے۔ مریم وقفہ سے آوازیں لگاتی رہی۔ اتنے میں حمزہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ کیا ہوا؟ پپو کی بیبی سے پپو نہیں اٹھا کیا؟ وہ مریم کا مذاق اڑاتے ہوئے آگے بڑھا۔ اس کے ہاتھ میں ٹھنڈے پانی کا بڑا سا جگ تھا۔ وہ گڈو کے بیڈ کے پاس آیا اور ہاتھ اونچا کیا ہی تھا کہ مریم تیر کی تیزی سے اس کے سامنے آئی اور حمزہ کے ہاتھ سے گرا ٹھنڈا پانی مریم کے اوپر ہی گر گیا۔ وہ بیچاری جو گڈو کو بھیگنے سے بچانے جا رہی تھی خود ٹھنڈے یخ پانی کے تربتر ہو گئی تھی۔ کیا بدتمیزی ہے، تمہیں تمیز نہیں ہے کیا؟ مریم غصے سے لال ہوتے ہوئے چلائی تھی۔
आवाज़ नीची करो और तमीज़ की बात करना सीखो, वरना अगर मैंने तुम्हें तमीज़ सिखाई तो तुम्हारे अपने हक में अच्छा नहीं होगा। हमजा ने उसे धीरे से गुर्राया था। यू गधा। मरियम ने गुस्से से मुट्ठियां भींची थी। हमजा ने तेज में आकर मरियम को बाजू से पकड़कर अपने सामने किया। हमजा की उंगलियां मरियम के बाजू में गड़ी जा रही थीं। तकलीफ की शिद्दत से मरियम की आंखों में आंसू आ गए थे। आखिरी बार समझा रहा हूँ कि ये तू तड़ाक मेरे साथ मत करना। आइंदा मैं तुम्हारे मुंह से तुम ना सुनूं, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। हमजा तन्वी अंदाज में बोला था। आपसे बुरा कोई हो भी नहीं सकता। बाजू छोड़े, मुझे दर्द हो रहा है, मरियम भर्राए हुए लहजे में बोली। हमजा, जो बड़ी बेदर्दी से उसके बाजुओं पर दबाव डाल रहा था, उसकी आंखों में पानी आते देखकर पीछे हट गया था और अब सीने पर हाथ बांधे उसे देख रहा था। कमर तक लंबे भीगे बाल, गुलाबी भीगा भीगा चेहरा, दिलकश पुरकशिश वजूद जो उसे मकनतीस की तरह अपनी तरफ खींच रहा था। शायद ही निकाह के दो बोलों का असर था कि वो उसे अपने दिल पर दस्तक देती महसूस हो रही थी। इससे पहले कि वो उसके बारे में कुछ सोचता कि मरियम ने एक जोरदार चीख मारी और फिर चीखें मारती ही चली गई थी। मरियम के चीखों की आवाज़ से हमजा जैसी किसी ट्रांस से निकला था। अल्लाह बचाए, मैं भी इस बदरू के लिए क्या सोच रहा था। हमजा ने झरझरी ली। मोहतरमा बेबी साहिबा, आप बड़े शौक से बच्चे को उठाने आई थी, क्या हुआ, उठा लिया? ये मेरे बच्चे हैं, मैं जानता हूँ कि ये हर पीर की सुबह के क्या तमाशे करते हैं। ये कहकर हमजा गुड्डू की जानी बढ़ा, लिहाफ हटाया और उसके कानों में ठूसी हुई रुई निकालकर मरियम को दिखाई। फिर यही अमल पप्पू के साथ दोहराकर दोनों को एक जोरदार आवाज लगाई थी। दोनों आंखें मलते हुए उठ बैठे थे। क्या चाचू, सोने देना, गुड्डू मनमनाया था। इतने में मरियम पप्पू के पास आकर उसे उठाने लगी थी। बेबी, चाचू से कहो ना आज हमें काम पर नहीं जाना, पप्पू नींद में लड़खड़ाता हुआ बोला था। मरियम ने पप्पू को एहतियात से चूम कर दोबारा बेड पर लिटाया और गुड्डू के पास आकर उसे भी लिटाकर कंबल दुरुस्त किया। यू आर दी बेस्ट बेबी, लव यू, गुड्डू ने कहा था। मरियम मुस्कुराती हुई दरवाजे की जानी पड़ी और लाइट ऑफ करती हुई बाहर निकल गई थी। उस पूरे मंजर में एक कोने पर खड़ा हमजे को दोनों बच्चे और मरियम ने भरपूर नजरअंदाज कर दिया था। एक ठंडी सांस भरता बाहर निकला और अपने कमरे में तैयार होने चला गया था। मरियम अपने कमरे में सोफे पर बैठी ठहर रही थी जब वो दरवाजा नॉक करके अंदर नक्सक सा तैयार होकर पुलिस यूनिफॉर्म पहने हमजा अंदर दाखिल हुआ था। आज तुम्हारी शय की वजह से बच्चों के स्कूल की छुट्टी हुई है, आइंदा ऐसा ना हो, और अब चूंकि बच्चे घर में हैं तो उनका ख्याल रखना, हमजा ने हिदायत दी थी। मरियम ने जवाब देने के लिए सर उठाया तो हमजा को यूनिफॉर्म में देखकर हैरान रह गई। हमजा भी उसकी आंखों में उभरती हैरत पर सताइश नोट कर चुका था। क्या हुआ? हमजा ने मरियम की आंखों के आगे हाथ लहराया था। तुम आप पुलिस में है, बदमाश नहीं है? मरियम ने बौखलाहट में पूछा था। जी मिस मरियम, मैं एक जिम्मेदार पुलिस ऑफिसर हूँ, अब चलता हूँ, बच्चों का ख्याल रखना, वो कहते हुए मुड़ा। सुनिए, मरियम ने आवाज़ लगाई थी। क्या आप मेरी मदद नहीं कर सकते? मुझे अपनी ताया को सज़ा दिलवानी है। हमजा मरियम की बात सुनकर एक लम्हे को रुका, फिर तेजी से बाहर निकलते चला गया था। हमजा ने ऑफिस आकर सबसे पहले मरियम के ताया इकबाल के खिलाफ पर्चे कटवाया, फिर अपने काम निपटाकर इकबाल साहब के ऑफिस चला आया था। इकबाल साहब अभी आकर बैठे ही थे कि प्यून ने एसपी हमजा के आने की इत्तला दी। उन्होंने कार्ड देखकर हैरान होते हुए हमजा को अंदर भेजने का कहा। चंद ही लम्हे बाद वो बावकार सा हमजा यूनिफॉर्म पहने, सर पर कैप लगाए अंदर दाखिल हुआ था। जी एसपी साहब, आज हमें कैसे याद किया? इकबाल साहब अपनी कुर्सी से उठाए बगैर बोले थे। मैं आपको आगाह करने आया हूँ कि मैंने आपके ऊपर आपकी भतीजी और अपनी बीवी मिसेस मरियम हमजा पर कातिलाना हमला करने और उसकी जायदाद पर नाजायज़ कब्जा करने के लिए जो मैं आपके खिलाफ एफआईआर लिखवा दी है, और अब बहुत जल्द कोर्ट का नोटिस भी आपको मिल जाएगा। खैर, खबर खुशी की थी तो सोचा खुद ही आकर आपको सुना दूं। हमजा ने इकबाल साहब की आंखों में देखते हुए कहा था। क्या बकवास है, मेरी भतीजी को मरे 10 साल हो चुके हैं, तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है। इकबाल साहब ने गुस्से से कहा था। गलतफहमी या खुशफहमी, उसका फैसला अदालत करेगी और डीएनए टेस्ट दूध का दूध पानी का पानी कर देगा, हमजा ने संजीदगी से कहा और पलटकर वापस चला गया था। हमजा के जाते ही इकबाल साहब किसी ट्रांस से बाहर निकले और तेजी से फोन उठाया था। जुहेब, एसपी हमजा अभी ऑफिस से निकला है, इसके बारे में सारी मामूलात हासिल करो। मरियम जिंदा है और इस खबीस एसपी के पास है, हमें हर हाल में मरियम को वहां से वापस लाना होगा। जुहेब से बात करने के बाद उन्होंने अपने वकील को फ़ोन मिलाया और ज़मानत कबल अज गिरफ्तारी का कागजात बनवाने की हिदायत दी थी। इकबाल के ऑफिस में से उसे धमकाने के बाद हमजा का मूड खासा खुशगवार था। इकबाल के चेहरे पर छाई परेशानी के बादल उसको जहन व दिमाग में सुकून बजा रहे थे। उसे घर जाकर मरियम से
FIR اور اقبال کے خلاف کمپلین پر دستخط لینے تھے۔ وہ مغن انداز میں گاڑی چلا رہا تھا جب اسے شاپنگ مال دکھائی دیا۔ وہ گاڑی پارک کرتے ہوئے اترا۔ اس کا ارادہ مریم کے لیے شاپنگ کرنے کا تھا اور ایک مشہور کپڑوں کی بوتیک میں داخل ہوا جہاں چاروں جانب رنگ برنگے کپڑے لہرا رہے تھے۔ تبھی ایک سیلز گرل اس کے پاس آئی۔ یس سر، کیا میں آپ کی کوئی مدد کر سکتی ہوں؟ جی، مجھے ریڈی میڈ ڈریسز چاہیے بیبی کے لیے۔ بیبی؟ سیلز گرل حیران ہوئی۔ سر، ہم بچوں کے کپڑے نہیں رکھتے۔ لا حول ولا قوت۔ حمزہ نے استغفار پڑھی۔ پپو اور گڈو کے انداز میں اس کے منہ سے بھی بیبی نکل گیا تھا۔ جی، مجھے اپنی وائف کے لیے ڈریس چاہیے، اب کہ وہ سنبھل کر بولا تھا۔ اوکے سر۔ وہ حمزہ کو ڈریس دکھانے لگ گئی تھی۔ تبھی حمزہ کو یاد آیا کہ مریم نے کہا تھا اسے گہرے رنگ پسند نہیں ہیں۔ اس کی آنکھوں میں چمک سی اتری۔ جی، آپ مجھے 6-7 جوڑے گھر اور پارٹی وغیرہ کے حساب سے پیک کروا دیں، مگر خیال رکھیں سارے رنگ شوق اور ڈارک ہونے چاہیے۔ سیلز گرل سر ہلاتی مڑ گئی۔ آدھے گھنٹے بعد حمزہ شاپنگ بیگ پکڑے مال سے نکلا جس میں مریم کے لیے جوتے، کپڑے، سب کچھ تھا۔ اب اس کا رخ گھر کی جانب تھا۔ گاڑی پارک کر کے وہ جیسے ہی گھر میں داخل ہوا ایک بال ہوا میں اڑتی ہوئی اس کے قریب آئی۔ تیزی سے سر جھکا کر اس نے خود کو بچایا تھا۔ سامنے ہی اس کے بڑے جوتے پہنے مریم بی بی بیٹنگ کر رہی تھی۔ گڈو بال کروا رہا تھا اور پپو بھائی الٹی کیپ پہنے فیلڈر بنے ہوئے تھے۔ حمزہ چلتا ہوا مریم کے پاس آیا۔ اندر آؤ، اسے حکم دیتا وہ اندر چلا گیا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں مریم پپو اور گڈو کے ساتھ اندر داخل ہوئی۔ یہ پپو اور گڈو تو اس کے باڈی گارڈز بن کر رہ گئے ہیں، وہ بڑبڑایا تھا۔ میرا مطلب ہے آپ نے بلایا تھا؟ مریم نے پوچھا۔ یہ تمہارے لیے کچھ کپڑے اور جوتے وغیرہ ہیں، رکھ لو، حمزہ اس کی جانب بیگ بڑھاتے ہوئے بولا تھا۔ مریم نے اطمینان سے اس کے ہاتھ سے بیگ لیے اور جانے لگی تو پیچھے سے حمزہ کی آواز دی، کیا زمانہ آ گیا ہے، سامان لے لیا مگر نہ کوئی شکریہ، نہ کوئی انکساری کا مظاہرہ۔ مریم پلٹی اور چلتی ہوئی اس کے پاس آئی۔ مسٹر حمزہ، کیسا شکریہ، یہ کیسے انکساری، یہ تو آپ کا فرض تھا اور میرا حق، آخر نکاح کیا ہے، ذمہ داری تو اٹھانی ہوگی نا۔ یہ کہہ کر وہ بڑے مزے سے پپو اور گڈو کو لے کر باہر نکل گئی تھی۔ یا اللہ، اس دنیا کے سارے نخریلے افراد تو نے میری ہی قسمت میں لکھ دیے ہیں۔ اقبال صاحب کا غصے سے برا حال تھا۔ ان کے اتنی مکاریوں اور سازشوں کے باوجود مریم زندہ تھی، مگر الجھن اس بات کی تھی کہ وہ SP حمزہ کے ہاتھ کیسے لگی تھی۔ کچھ دیر بعد اقبال صاحب نے فون اٹھایا اور پولیس کمشنر اسلام آباد کو فون لگایا تھا۔ سلام دعا کے بعد اس سے پہلے وہ بات شروع کرتے کمشنر صاحب بول اٹھے تھے۔ جی اقبال صاحب، اتنے عرصے بعد آج ہماری یاد کیسے آ گئی؟ کمشنر صاحب نے کہا تھا۔ احمد صاحب، آپ کے ہوتے ہوئے ہمارے خلاف FIR کٹ گئی ہے۔ اقبال صاحب سنجیدگی سے گویا ہوئے تھے۔ انڈسٹریلسٹ کے خلاف FIR درج کرنے کی ہمت کس نے کی ہے؟ کمشنر کی حیرت میں ڈوبی آواز سنائی دی۔ ہے ایک جوان سرپھرا SP حمزہ علی جو ہمارے خلاف مقدمہ دائر کرنے کی دھمکی بھی دے کر گیا ہے۔ حمزہ کا نام سن کر کمشنر احمد چونک گئے تھے۔ اقبال صاحب، فون پر ایسی بات کرنا مناسب نہیں ہے، آپ ایسا کریں شام کو کلب آ جائیں، وہی تفصیل سے بات کرتے ہیں۔ کمشنر احمد نے بات ختم کر کے فون رکھا تھا۔ مریم بچوں کے ساتھ اپنے کمرے میں آئی۔ سارے شاپنگ بیگز میز پر رکھ کر وہ ایک ایک کر کے سارے شاپر کھول کر دیکھ رہی تھی۔ چپل تو ٹوتھ برش، تولیہ، ہیئر برش اور بہت سارے برانڈڈ قمیض شلوار جو قیمتی تو تھے مگر بہت شوق رنگ کے تھے، لال، مہرون، سبز، نیلا، پیلا۔ اس کے چہرے پہ یہ رنگ دیکھ کر ہی مایوسی سی چھا گئی تھی، پر کوئی چوائس ہی نہیں تھی۔ کیا ہوا بیبی؟ گڈو ریموٹ سے TV آن کرتے ہوئے بولا تھا۔ کچھ نہیں، وہ تمہارے تیز ترار چاچو نے اپنے جیسے ہی تیز چپتے ہوئے کلر لے کر آئے ہیں۔ مریم نے کپڑوں پر نظر ڈالتے ہوئے مایوسی سے کہا تھا۔ بیبی جلدی سے چینج کر کے آؤ، جسٹن بیبر کا کانسرٹ شروع ہونے والا ہے، گڈو نے کہا تھا۔ پپو جو بہت دیر سے آلتی پالتی مارے بیٹھا تھا، کبھی TV اور کبھی مریم کو دیکھ رہا تھا، اچانک سے اٹھ کر مزے سے TV سے نشر ہونے والے میوزک پر جھومتا ہوا مریم کے پاس آیا۔ بیبی آؤ ڈانس کریں۔ گڈو نے میوزک تیز کر دی اور اب وہ دونوں سیلینا کے سانگ لو یو لائک آل سانگ بیبی پر جھوم رہے تھے۔ مریم تھوڑی دیر دونوں بھائیوں کا عجیب و غریب ڈانس دیکھتی رہی۔ گڈو صاحب کی توند بھی ہل رہی تھی اور گولو سا پپو دونوں ہاتھ اوپر اٹھائے آنکھیں بند کیے کسی وجد میں آئے فقیر کی طرح جھوم رہا تھا۔ ان دونوں کو دیکھ کر مریم کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی اور وہ سر جھٹکتی ایک لباس اٹھا کر واش روم میں چلی گئی تھی۔ حمزہ بچوں کو دیکھتا گیسٹ روم میں تک آیا تو تیز میوزک نے اس کا استقبال کیا تھا۔ دروازہ کھولتا اندر گڈو اور پپو کا مجرا چل رہا تھا۔ ایک سامنے TV پر سیلینا گومیز اچھل رہی تھی اور ان بچوں کے بیبی غائب تھی۔
حمزہ نے ایک نظر دونوں کو بڑے جوش سے سر دھنتے دیکھا تھا، پھر آگے بڑھ کر ریموٹ اٹھایا اور ٹی وی بند کر دیا۔ میوزک کے بند ہوتے ہی پپو اور گڈو بھی سیل سے چلنے والے کھلونوں کی طرح اپنی جگہ ساقط ہو گئے تھے اور فوری طور پر گردن گھمائی تو حمزہ کو کھڑے دیکھا۔ پپو نے تیزی سے حمزہ کی جانب دوڑ لگائی تھی اور سیدھا اس کے قدموں میں جا کر لڑک گیا۔ حمزہ نے جھک کر خرگوش جیسے سرخ و سفید پپو کو گود میں اٹھا لیا تھا اور اس کے پھولے پھولے ہوئے گال چومے تھے۔ حمزہ کا شیو چبھنے پر پپو نے بڑا برا سا منہ بنایا تھا۔ چاچو ٹی وی سیلینا چاچو۔ پپو حمزہ کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے بولا تھا، بیٹا یہ تیرا ABC لکھنے کے دن ہے، بابا بابا بلیک شپ پڑھنے کے دن ہے، میرے لاڈلے تو بڑا تو ہو جا۔ حمزہ نے اسے گدگدی کی تھی، اور تو میرا بگڑا ہوا لاڈلا ادھر آ۔ حمزہ نے گڈو کو پکارا تھا، تم دونوں ادھر اکیلے کیا کر رہے تھے؟ چلو گڈو جلدی سے اپنا اور پپو کا بیگ لے کر لیونگ روم میں آؤ۔ تم دونوں لیونگ روم میں آؤ۔ حمزہ پپو کو ہوا میں اچھالتا ہوا، اس کی کلکاریاں سنتا ہوا باہر نکل گیا تھا۔ اس کے پیچھے خراب موڈ میں چلتا ہوا گڈو بھی آیا۔ لیونگ روم میں آ کر پپو کو صوفے پر بٹھایا۔ اتنے میں گڈو بھی 2 اسکول بیگز گھسیٹتے ہوئے اندر حمزہ کے پاس آیا تھا۔ کتابیں کھول کر حمزہ نے پڑھائی شروع کروائی ہی تھی کہ پپو کا باجا بجا۔ چاچو بھوک کھانا دو، مجھے بھی بھوک لگی ہے۔ گڈو نے بھی دہائی دی، شیطانو ناچ گانا کرتے بھوک نہیں لگتی اور کتابیں کھولتے ہی کھانا یاد آ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے پپو ABC لکھو، اور گڈو تم 2 سے 5 تک ٹیبل لکھو، میں جب تک کچن سے کچھ بنا کر لاتا ہوں۔ مریم نہا کر فریش ہو کر باہر نکلی تو ٹی وی آف تھا اور دونوں بچے غائب۔ وہ سیدھی چلتی ہوئی سنگار میز تک آئی تھی اور خود کو پیلے لباس میں دیکھ کر ایک برا سا منہ بنایا۔ اس نے برش سے بال سلجھائے، پھر بھوک کی آواز پر لبیک کہتی ہوئی کچن کی جانب نکل گئی تھی۔ کچن میں کھڑا حمزہ فرائی پین میں تیل ڈال کر فرینچ فرائز تل رہا تھا جب مریم کچن میں داخل ہوئی اور سیدھی فریج کی جانب آئی۔ آؤ مس یلو کیپ، کیا چاہیے؟ حمزہ نے اسے متوجہ کیا تھا۔ تم نے مجھے یلو کیپ کہا؟ مریم بھنائی تھی۔ حمزہ چلتے ہوئے اس کے پاس آیا، پیلے لباس میں کالا دوپٹہ شانوں پر ڈالے وہ تپی ہوئی کھڑی تھی۔ پیلے رنگ میں اس کی گوری رنگت دمک رہی تھی، گلابی گال تمتما رہے تھے۔ وہ ایک لمحے کو میسمرائز سا ہو گیا تھا، پھر ہاتھ بڑھا کر حمزہ نے مریم کے چہرے کو چومتی گھنے سیاہ بالوں کو لٹ ہٹائی تھی۔ حمزہ کے ہاتھ کے لمس سے مریم گھبرا کر پیچھے ہٹی ہی تھی کہ حمزہ نے اسے شانوں سے تھاما اور اس کی آنکھوں کو دیکھتے ہوئے گویا ہوا، مریم آج تو تم واقعی ہی دل کو اچھی لگ رہی ہو، بقول میرے بچوں کے کیوٹ بیبی۔ بہتر ہے تھوڑا محتاط ہو کر کہیں پیار نہ ہو جائے، کیونکہ میں اگر پیار میں پڑا نا تو پھر تم چاہو بھی تو میری زندگی سے نہیں جا سکو گی۔ حمزہ نے بڑی نرمی سے اپنی 2 انگلیاں اس کے ماتھے پر بجائے اور واپسی چولہے کی جانب پلٹ گیا تھا۔ مریم چند لمحے خاموش سے حمزہ کے گمبھیر لہجے اور لمس کے حصار میں قید کھڑی رہی، پھر سر جھٹک کر آگے بڑھ گئی تھی۔ دیکھو مسٹر پولیس والے، مجھے پٹانے کی کوشش بھی مت کرنا، اور مجھے بھوک لگی ہے، میں بچوں کے پاس جا رہی ہوں، تم جلدی سے کچھ پکا کر لاؤ۔ واہ! وہ پلٹ کر جانے ہی لگی تھی کہ حمزہ نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے روکا۔ مس مریم، پہلی بات، میں اگر چاہوں نا تو 2 سیکنڈ میں تمہیں اپنے عشق میں گرفتار کر سکتا ہوں، مگر تم میں وہ بات ہی نہیں جو مجھے SP حمزہ علی کو متاثر کرے۔ اور دوسری بات، آج سے کھانا تم بناؤ گی، آخر فری میں رہ رہی ہو تو کچھ تو کام کرو۔ حمزہ نے اسے سنجیدگی سے کہا تھا، SP حمزہ تم 2 سیکنڈ چھوڑ کر 2 ہفتے بلکہ 2 مہینے لے لو، پر میں نے آج نہ کل کبھی تمہارے عشق میں گرفتار نہیں ہونا۔ ہوں گی تو حد ہے خوش فہمی کی۔ مریم نے ہاتھ جھاڑے تھے، اتنے بڑے دعوے نہ کرو، کل کو آنکھ ملانے مشکل ہو جائے۔ حمزہ نے اسے ٹوکا تھا۔ اور ساری باتیں ایک طرف، شاباش جلدی سے کھانا پکا کر سرو کرو۔ وہ کہہ کر پلٹا ہی تھا کہ مریم کی آواز آئی تھی، مجھے تو کچھ بھی پکانا نہیں آتا۔ حمزہ پلٹا، وہ بڑی ڈٹائی سے اپنے نکمے پن کا اعتراف میں لگی ہوئی تھی۔ او مس بیبی، یہ رہا میرا لیپ ٹاپ۔ اس نے میز کی طرف اشارہ کیا تھا، یوٹیوب لگاؤ اور کھانا پکاؤ، بہانے بازی نہیں چلے گی۔ مریم کو کچن میں کام پر لگا کر اندر آیا اور گڈو اور پپو کاغذ کی جہاز بنا کر اڑانے میں مصروف تھے۔ ان کو ڈانٹ ڈپٹ کر پڑھنے بٹھایا تو تھوڑا ٹائم ہی گزرا تھا کہ اس کا سیل بجنے لگا۔ کمشنر صاحب کا فون تھا۔ حمزہ مائی بوائے، تم سے ایک فیور چاہیے تھا، سن لو، انکار کی گنجائش نہیں ہے۔ جی سر کہیے، حمزہ ادب سے بولا تھا۔ مجھے اور تمہاری بھابھی کو ایمرجنسی میں لندن جانا پڑ رہا ہے، کچھ دنوں کی بات ہے، کیا تم میری سالی ماہین کو اپنے گھر ٹھہرا سکتے ہو؟ مگر سر، دیکھو حمزہ، حالات خراب ہیں، جوان لڑکی ہے، اکیلے گھر میں بھی نہیں چھوڑ سکتے اور نہ ہی کسی رشتہ دار پر بھروسہ کر سکتے ہیں۔ کچھ ہی دن کی تو بات ہے، بڈی ہیلپ می۔
کمشنر صاحب کی بات کاٹ کر تیزی سے بولا تھا۔ ٹھیک ہے سر، جیسا آپ کہیں، حمزہ بے دلی سے بولا تھا۔ بہت شکریہ، پرسوں ہماری فلائٹ ہے، ہم ماہین کو تمہاری طرف چھوڑتے ہوئے ایئرپورٹ نکل جائیں گے۔ فون بند کر کے وہ بچوں کو ہدایت دیتا باہر نکلا۔ اس ارادہ باہر سے لنچ کے لیے کچھ لانے کا تھا۔ تقریباً گھنٹے بعد حمزہ واپس آیا، پیکٹ لیے کھانے کو کچن میں لا کر رکھا تو میز پر باؤل میں بریانی نما چیز رکھی ہوئی نظر آئی جو یقیناً مریم کا شاہکار تھی۔ اس نے چمچ سے چکھا، ذائقہ تو گزارے لائق تھا۔ وہ اندر بڑھا تو لیونگ روم میں سناٹا چھایا ہوا تھا اور برآمدے کی طرف کھیلنے اور کھڑکی کی قریب کرسی پر رکھ کر اس گڈو صاحب چڑھے ہوئے باہر جھانک رہے تھے۔ وہ دھیرے سے بنا آواز کیے چلتا ہوا گڈو کے بالکل پیچھے آ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ باہر گارڈن میں حمزہ کے لائے سبز لباس میں مریم پپو کو گود میں اٹھائے چہل قدمی کر رہی تھی اور پپو صاحب بار بار مریم کے گال چوم رہے تھے، جس پر مریم مسکرا کر اس کے پھولے پھولے گالوں پر چٹکی بھر رہی تھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ حمزہ کھڑکی سے جاگتے ہوئے گڈو کو دیکھ کر بولا تھا۔ چاچو، مریم کو دیکھ رہا ہوں، دیکھیے کتنی کیوٹ ہے نا۔ شرم کرو نالائق، مریم نہیں، مریم آپی یا باجی کہو۔ باجی؟ گڈو نے تڑپ کر حمزہ کو دیکھا تھا۔ چاچو، دل تو نہیں توڑے، پپو اور میں نے فیصلہ کر لیا ہے، یا تو آپ مریم کو ہماری چاچی بنا دیں یا پھر میری شادی مریم سے کروا دیں۔ ویسے مریم میرے ساتھ بہت ہیپی رہیں گی، میں اپنے سارے ٹوائز بھی انہیں دے دوں گا، مل کر ویڈیو گیم بھی کھیلوں گا۔ گڈو صاحب شرما کر بولے تھے۔ کیا واقعی تم دونوں کو مریم بہت اچھی لگتی ہے؟ حمزہ نے سنجیدگی سے پوچھا تھا۔ حمزہ اپنی بات مکمل کر کے بڑے غور سے گڈو کو دیکھ رہا تھا۔ جی چاچو، وہ بہت اچھی ہیں، بیوٹیفل بھی ہیں، ہمیں پیار بھی کرتی ہیں، آج کام سے بھی چھٹی کروائی ہے اور ڈانٹتی تو بالکل بھی نہیں ہے، اور پتہ ہے آپ بالکل بھی اچھے نہیں لگتے، اور آپ اسے بالکل بھی اچھے نہیں لگتے۔ گڈو نے بڑے آرام سے تفصیلاً جواب دیا تھا۔ بڑے ہی بے وفا ہو یار، یعنی میں اب تمہارے لیے کچھ بھی نہیں ہوں، اور کیا میں ہینڈسم نہیں ہوں جو تم دونوں اب اس سے چمٹے رہتے ہو اور میرے برائیاں سنتے ہو؟ حمزہ نے تعصب سے سر ہلاتے ہوئے گڈو کو شرمندہ کرنا چاہا تھا۔ چاچو، آئی لو یو ٹو، بٹ آئی لو ہر مور۔ گڈو بڑے پیار سے بولا تھا۔ کیوں بے موٹو، پالا پوزا میں نے، اور کل کی آئی بیبی لو یو ہر مور۔ حمزہ نے اس کی نقل اتاری۔ چاچو خود کو دیکھیں، اتنے لمبے ہیں کہ منہ اٹھا کر بات کرنی پڑتی ہے، اور چہرے پر یہ کالے کالے بال کتنے برے لگتے ہیں، پپی بھی کرتے ہیں تو زور سے درد ہوتا ہے۔ وہ اس کے وجیہہ چہرے پر ہلکے ہلکے سے شیو کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا تھا۔ ابے موٹے، یہ شیو کہلاتا ہے، یہ تو مرد کی شان ہوتا ہے، حمزہ نے جواب دیا تھا۔ مگر چاچو، ٹی وی پر جو شان آتا ہے اس کا فیس تو اتنا برائٹ ہے، بالکل صاف ستھرا، اپو کے جیسا۔ گڈو الجھ کر بولا تھا۔ بندر کیا جانے ادرک کا مزہ، میرا یار گڈو جانی، تو 10-12 سال گزارنے دے پھر دیکھنا تڑپ تڑپ کر اللہ سے میرے جیسے شیو مانگے گا۔ حمزہ نے گردن اکڑا کر جواب دیا تھا۔ چاچو ہٹے بھی، بیبی اندر آ رہی ہے، مجھے بیبی کے پاس جانا ہے، وہ مریم کو اندر آتا دیکھ کر بولا تھا۔ حمزہ نے پیچھے ہٹتے ہی گڈو کو کرسی سے جمپ لگائی اور دوڑتا ہوا اندر داخل ہوتی مریم کی جانب بڑھا تھا۔ حمزہ نے ایک گہری نظر سبز لباس میں ملبوس نازک سی مریم پر ڈالی جو پپو کو گود میں سے اتار کر چہرے پر نرمی سی مسکراہٹ لیے اب گڈو سے بات سن رہی تھی۔ تینوں ہی بہت بڑے ڈرامہ ہیں۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے آگے بڑھا اور مریم کے پاس جا کر رک گیا۔ سنو، میں باہر سے ٹکا کباب روٹی لے کر آیا ہوں، تم جلدی سے میز لگاؤ، بچوں کو نہلا دھلا کر لاتا ہوں میں۔ دونوں بچوں کو اپنے بازو میں جکڑ کر اٹھاتے ہوئے بولا تھا۔ اگر تمہیں باہر سے ہی کھانا لانا تھا تو مجھے کچن میں کیوں کھپایا؟ دیکھو تو میرا ہاتھ بھی کٹ گیا ہے۔ مریم خفگی سے اپنا دایاں ہاتھ آگے کیا جس پر بچوں والا سنی پلاس لگا ہوا تھا۔ چاچو، بیبی کے ہاتھ پر چوٹ لگ گئی تھی، بیبی رو رہی تھی، پھر گڈو نے ڈاکی والا سنی پلاس لگایا اور میں نے ہاتھ پہ ایک پیار کیا تو ٹھیک ہو گیا۔ پپو حمزہ کے ہاتھ پر کس کرتے ہوئے بولا تھا۔ حمزہ مریم پر ایک نظر ڈالتے ہوئے بچوں کو لے کر اندر چلا گیا تھا۔ مریم بھی آہستگی سے کچن کی جانب روانہ ہوئی تھی۔ مریم نے کچن میں موجود بڑی سی ٹیبل پر برتن لگانا شروع کیے، پھر حمزہ کا لایا ہوا کھانا ڈشز میں نکال کر رکھا اور اپنی بنائی ہوئی بریانی نما کھچڑی ٹائپ چاول جو پہلے ہی ڈش میں تھا مائکرو ویو میں گرم کر کے رکھے۔ صاف ستھرے نہائے دھوئے سلیپنگ ڈریس میں ملبوس دونوں بچے حمزہ کے ساتھ اندر داخل ہوئے تھے۔ ابھی تو رات بھی نہیں ہوئی، تم نے ان معصوموں کو سلیپنگ ڈریس کیوں پہنا دی ہے؟ مریم نے حیرانگی سے پوچھا تھا۔ مس مریم عرف پپو کی بیبی، ٹائم دیکھو، شام ہو رہی ہے، اب تو یہ لنچ کم ڈنر ہے،
ان کو सुला दूंगा, कल सुबह ही 5 बजे उठकर ही मेरे साथ जॉगिंग पर जाएंगे। क्यों गुड्डू पप्पू? हमजा ने मरियम को जवाब देते हुए दोनों से पूछा था। जी चाचू, दोनों ने सर हिलाकर बड़े जोर से जवाब दिया था। मगर क्यों? मरियम ने पूछा। बेबी, आज हम काम पर नहीं गए ना, तो ये हमारी पनिशमेंट है। गुड्डू जवाब देते हुए कुर्सी घसीट कर बैठा था। हमजा ने पप्पू को उठाकर अपने बराबर वाली रखी ऊंची सी कुर्सी पर बिठाया। गुड्डू ने भी निशत संभाली और मरियम के बैठते ही लंच कम डिनर शुरू हो गया था। सबने पहले बिरयानी प्लेटों में निकाली। पानी, मिर्चें हैं। पप्पू ने दोनों हाथों से आंखें मली थी। मरियम ने और हमजा दोनों ने एक साथ पानी का जग की तरफ हाथ बढ़ाया। हमजा के हाथ से मरियम का हाथ टच हुआ तो मरियम ने तेजी से अपना हाथ वापस खींचा था। हमजा ने मरियम को देखा, फिर पप्पू को पानी निकालकर पिलाया। अब सब हमजा का लाया हुआ खाना खा रहे थे और मरियम की बनाई खिचड़ी बिरयानी दूर पड़ी अपनी नाकदरी पर रो रही थी। मैंने इतनी मेहनत से लाइफ में पहली बार खाना पकाया। क्या हुआ जो थोड़ी मिर्चें तेज हो गई हैं? चावल लिए हो गए हैं, पर तुम्हें थोड़ा सा तो खाना चाहिए था। मरियम ने हमजा से शिकवा किया था। मैं कोई पागल हूँ जो इतने ज़बरदस्त कबाब बोटी छोड़कर ये दलिया नुमा चीज़ खाऊंगा जो तुम खुद भी नहीं खा पा रही हो? माफ़ करना, ऐसा खाना तो मैं इश्क में अंधा होकर भी नहीं खा सकता। हमजा ने दो टूक जवाब दिया था। खाने के बाद मरियम ने किचन समेटा और हमजा बच्चों को लेकर बेडरूम में चला गया था। रात के 8 बजने वाले थे। पूरे घर में सन्नाटा छा गया था। दोनों बच्चे सो चुके थे। हमजा ने उन पर बारी बारी लिहाफ दुरुस्त किया और उन सोए हुए मासूम शैतानों के माथे पर प्यार करता हुआ बाहर निकला था। खिड़कियां दरवाजे लॉक करता हुआ अपने कमरे में चला आया। थोड़ी देर नेट पर लगाकर फिर खुद भी लिबास बदलकर अलार्म लगाकर सोने लेटा। फिर काफ़ी देर तक करवटें बदलता रहा। फिर तंग आकर उठ बैठा। घड़ी में टाइम देखा तो 9 बजने वाले थे। वो बेड पर से उठा और स्लीपर पहनता हुआ कमरे से बाहर निकला था। किचन में मौजूद फर्स्ट एड बॉक्स से एंटीसेप्टिक मरहम निकाला और कोने पर बने गेस्ट रूम की जानिब बढ़ा। करीब पहुंचकर दरवाजे पर दस्तक दी। कौन है? अंदर से मरियम की मध्यम सी आवाज़ आई थी। वो दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ तो पूरे कमरे में चरागा हो रहा था। एक लाइट जल रही थी। यहाँ तक कि अटैच बाथ की लाइट भी ऑन थी। टीवी भी ऑन था, पर आवाज़ बंद की हुई थी और मरियम बेड पर बैठी हुई थी। मरियम हमजा को देखते ही बेड से उतरकर खड़ी हो गई। तुम इस वक्त इधर क्या कर रहे हो? मरियम ने पूछा था। ये सारी लाइट्स क्यों ऑन हैं? हमजा ने चारों जानिब देखते हुए पूछा था। वो दरअसल मैं कह रही थी। मरियम कहते कहते हिचकिचाकर चुप हो गई थी। हमजा ने एक गहरी नज़र सर झुकाए खड़ी मरियम पर डाली और खामोशी से उसका हाथ थामकर उस पर बंधे सनी प्लास्ट को देखा और फिर बिना कुछ कहे बड़ी नरमी से उसकी उंगली से लपेटे सनी प्लास्ट को हटाया। छुरी से लगा एक गहरा कट नजर आ रहा था। उसने बिना कुछ भी कहे अपने हाथ में पकड़े मरहम को खोला और बड़े आराम से उसके नाजुक सी उंगली पर लगाने लगा। वो इतना अहमक से मरहम लगा रहा था जैसे इस वक्त इस लम्हे उसे इससे अहम और कोई काम ही नहीं है। मरियम उसके तवज्जो और अहमाक देखकर पजल हो रही थी। उफ, अब अगर ये ऐसे केयर करेगा तो कहीं वाकई से मुझे प्यार ना हो जाए। कमबख्त हैंडसम भी तो बहुत है, मरियम ने सोचा। फिर एक झरझरी लेकर तेजी से अपना हाथ उसकी गिरफ्त से निकाला था। क्या हुआ? हमजा ने पूछा। कुछ नहीं, अब तुम जाओ यहाँ से, मरियम नज़र चुराकर बोली थी। जा रहा हूँ, पर क्या इस माह का बिजली का बिल तुम भरोगी जो इतना चरागा किया हुआ है? हमजा ने लाइटों की तरफ फिंगर दौड़ाते हुए कहा था। बहुत ही कंजूस मक्खी चूस हो तुम। फिक्र मत करो, जितना भी खर्चा तुम मुझ पर कर रहे हो सब वापस कर दूंगी, मरियम ने संजीदगी से कहा था। ओह रियली? बहुत अच्छा, मगर कब? हमजा दोनों हाथ सीने पर लपेटते हुए गोया हुआ था। इस लम्हे मरियम को शिद्दत से अपनी कम माइकगी का एहसास हुआ था। बहुत जल्द, वो भर्राए हुए लहजे में कहती पलट गई थी। हमजा ने आगे बढ़कर सारी लाइट्स ऑफ की और 0 बल्ब जलाता हुआ सोफे पर दराज हो गया था। अब खड़ी क्यों हो? जाओ, जाकर सो। डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं हूँ इधर। कल दिन में तुम्हारे लिए बच्चों के साथ वाला कमरा सेट कर दूंगा। वो पैर पसारते हुए आंखें बंद करते हुए बोला था। मरियम पलट कर बेड पर चली गई। कुछ भी हो, हमजा की मौजूदगी से सारे डर खौफ दूर हो गए थे। सुनो, जाग रहे हो क्या? अंधेरे में मरियम की आवाज़ गूंजी थी। क्यों, अब क्या हुआ? हमजा ने पूछा था। मेरे सोने के बाद वादा करो मुझे अकेला छोड़कर चले तो नहीं जाओगे, मरियम ने पूछा था। मरियम, तुम चुप होने की क्या लोगी? मुझे सुबह 5 बजे उठना है, सोने दो, हमजा भिन्नाया था। तो तुम वादा करो ना, आखिर तुम पुलिस वाले हो, कैसे तुम्हारी बात का भरोसा कर लूँ? मरियम की आवाज़ गूंजी थी। अच्छा मेरे बच्चों की बेबी, मैं वादा करता हूँ कि तुम्हें कभी भी अकेले नहीं छोड़ूंगा। अब इजाज़त हो तो सो जाऊँ? हमजा गोया हुआ था। क्या कल तुम वाकई बच्चों की 5 बजे उठाओगे? मरियम ने पूछा था।
हाँ, हमजा गुस्सा जब्त करते हुए बोला था। ठीक है, मगर याद रखो, अगर तुमने दोबारा पूरे घर में शोर शराबा किया ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मरियम ने उसे वार्न किया और आंखें बंद करते हुए सोने लेट गई थी। माहिन को पूरा दिन आज शॉपिंग और पार्लर में गुजरा था। वो अब अपना बैग पैक कर रही थी। बस उसका दिन था और फिर उसे हमजा घर रहने जाना था। अभी वो सामान ही पैक कर रही थी कि दरवाज़ा खोलकर अहमद साहब और मिसेस अहमद अंदर दाखिल हुए थे। हाँ भाई माहिन गुड़िया, पैकिंग हो गई है क्या? जी अहमद भाई, सारी तैयारी मुकम्मल है, माहिन ने जवाब दिया था। देखो माहिन, कुदरत ने तुम्हें हमजा को फंसाने के लिए बेहतरीन मौका दिया है। अब तुम्हें इसका फ़ायदा उठाना है और उन बच्चों पर हमजा को अपने बस में करना है। कमिश्नर अहमद संजीदगी से बोले थे। माहिन, हमजा के इतने करीब हो जाना कि वो तुम्हें पाने को मचल जाए, बस फिर हमारा काम हो जाएगा। मिसेस अहमद ने उसे हिदायत दी थी। जी आपी, आप बिल्कुल फिक्र मत करें, माहिन ने जवाब दिया था। याद रखना, हमजा का दिल, वो बच्चे हैं, उन्हें अपना टारगेट बनाओ। कमिश्नर साहब गोया हुए थे। तमखरा आंखें बंद करके सोने की कोशिश कर रहा था। सोफे के इस कद के लिहाज से वो बहुत छोटा था। पहले तो उसका इरादा मरियम के सोने के बाद वापस अपने रूम में जाने का था, लेकिन अब ये मरियम उर्फ बेबी उससे वादा ले चुकी थी। हद हो गई है, मेरा घर और मैं ही बेआराम। वो बड़बड़ाता हुआ उठा और सीधा बेड के पास मरियम के सरहाने जाकर खड़ा हो गया था। मरियम उठो, मरियम, वो जोर से दहाड़ा था। क्या मुसीबत है, क्यों सब्जी वालों की तरह चिल्ला रहे हो? मरियम आंखें मलती हुई उठी थी। चलो तुम जाकर सोफे पर लेटो, हमजा ने हुक्मी अंदाज में कहा था। मैं सोफे पर? मरियम ने हैरत से पूछा था, जैसे उसे जिहाद पर जाने को कहा दिया हो। जी मलिका आलिया, आप बराए मेहरबानी सोफे पर तशरीफ ले जाएं, मुझे बेड पर लेटना है। कल मेरी जॉब भी है, सो आराम ज़रूरी है। वो बेड के किनारे पर बैठे हुए बोला था। मगर मैं आज तक सोफे पर नहीं सोई, मुझे तकलीफ होगी और नींद भी नहीं आएगी। तुम्हारा क्या है, तुम थाने में सो जाना। वैसे भी मैंने सुना है हमारे पुलिस सोने के सिवा कुछ नहीं करती। वो बिदक कर दूर हो सरकते हुए बोली थी। हमजा के तो सर पर लगी तलवे पर बुझी थी। देखो, मेरा मुंह ना खुलवाओ, एक रात की बात है, कल तुम्हारा इंतजाम कर दूंगा। अभी शराफत से उठो, वरना मैं चला अपने कमरे। मैं चला अपने कमरे में और तुम अकेली इसी वीरान कमरे में, शायद कोई भूत या भटकी हुई रूह इधर आ जाए। वो खवासत से बोला था। कमीने इंसान, तुमने वादा किया था कि मुझे छोड़कर नहीं जाओगे। मरियम रुहासी हुई थी। हाँ तो मैं कब छोड़कर जा रहा हूँ? वो तो तुम ही हो, मुझे रोकना नहीं चाह रही हो, जाने पर मजबूर कर रही हो। हमजा ने साफ झंडी दिखाई थी। ठीक है, पर एक शर्त है, मरियम उसे देखते हुए बोली थी। वाह वाह, एक तो तुम्हारी खातिर कुर्बानी दे रहा हूँ और उस पर तुम्हारी शर्त भी मानूं, इतना पागल समझा है क्या? वो भन्नाया। देखो, तुम बेड पर सो जाओ, बस सुबह 5 बजे उन मासूम को मत जगाना और 8 बजे स्कूल लगता है, 7 बजे उठा देना और मैं भी मदद कर दूंगी, नाश्ते में बना दूंगी। वो उसे लालच देते हुए बोली थी। हमजा ने एक लम्हे को सोचा। किचन से जान छूट रही थी, इसीलिए अजबात में सर हिलाता हुआ बेड पर गिर गया और चंद ही लम्हों में उसके खराटे गूंज रहे थे। सूरज की किरणें पर्दे से झांक रही थी। जब सोफे पर बेआराम लेटी मरियम की आंख खुली, खिड़की पर नजर डाली तो 7 बज रहे थे। वो तेजी से उठी, बेड पर नजर डाली तो हमजा तकिया दबोचे लेटा सोया पड़ा था। वो चलती हुई बेड के पास आई। हमजा उठो, सुबह हो गई है। मरियम उसे आवाज देती रही, पर हमजा साहब भी टस से मस नहीं हुए कि फोन जिस पर वो चिंगाड़ता हुआ अलार्म लगाता था वो उसके कमरे में था। भला मरियम के सुरीली आवाज उसे कैसे जगा सकती थी? थक हार कर मरियम ने उसके बाजू को पकड़कर उसे जोर से झंझोड़ा था। हमजा, जो बहुत ही आराम से ख्वाब व खरोश में मजे ले रहा था, मरियम के झंझोड़ने पर बदमजा सा होकर आंखें खोली तो सामने मरियम का खूबसूरत सा चेहरा था। चंद लम्हे वो खामोशी से उसे देखता रहा। आज सुबह का आगाज बहुत मुख्तलिफ हुआ था। नाजुक वजूद उसे उठा रहा था और यकीनन अब ये अपने प्यारे प्यारे नाजुक से हाथों से मेरे लिए पराठा अंडा बनाएगी। अभी वो सोच ही रहा था कि मरियम का बोपू उसके कानों में बजा। क्या सकता हो गया है या फालिज, जो आंखें फाड़े पड़े हो? अस्तगफुरुल्लाह, हमजा के सारे अरमानों पर पानी फिर गया था। मैं तैयार होकर बच्चों को लेकर आता हूँ, तुम जल्दी से अच्छा सा नाश्ता बना लो, हमजा जल्दी से कहता हुआ कमरे से बाहर चला गया। मरियम हाथ मुंह धोकर किचन में आई थी। अच्छा सा नाश्ता? वो थोड़ी देर खड़ी सोचती रही। अभी यूट्यूब से मदद लेने का वक्त नहीं था, इसीलिए उसने तेजी से कैबिनेट और फ्रिज की तलाशी लेनी शुरू की और काम शुरू कर दिया था। थोड़ी ही देर में नक्सक सा तैयार यूनिफॉर्म में मलबूस खुशबू में बिखेरता हमजा किचन में दाखिल हुआ। नाश्ता तैयार है? उसने संजीदगी से पूछा था। मरियम ने एक नज़र हमजा को देखा। उसे माहौल पर छाया हुआ महसूस हो रहा था। बिलाशुबा वह भरपूर मर्दाना वजाहत का हामिल था। इससे पहले कि मरियम कुछ कहती, गुड्डू और पप्पू स्कूल यूनिफॉर्म पहने, सलीके से बाल बनाए अंदर दाखिल हुए थे। गुड मॉर्निंग बेबी,
पप्पू लपक कर उसके पास गया था। मरियम ने बड़े प्यार से उसको अपनी गोद में उठाया। उसके गाल चूमते हुए पप्पू साहब खिलखिलाकर हंस पड़े थे। गुड्डू भी अपनी बारी के इंतजार में था। मरियम ने पप्पू को कुर्सी पर बिठाने के बाद गुड्डू को प्यार किया तो गुड्डू साहब ब्लश कर गए थे। ये एक मुकम्मल फैमिली का मंजर लग रहा था। वाकई औरत के वजूद से ही घर खिलखिलाता है, घर घर लगता है। हमजा सोचता हुआ मरियम से मुखातिब हुआ, अब नाश्ता भी दे दो, देर हो रही है। मरियम ने तेजी से मेज पर नाश्ता रखा, जिसे देखकर बच्चों की बातें खिल गईं और हमजा का मुंह बन गया था। बिस्किट, पापे, चीज सैंडविच, मैंगो जेली और जूस के डिब्बे। ये क्या है? अंडा पराठा, दूध, चाय, वो सब किधर है? हमजा ने मायूसी से पूछा था कि सारे अरमानों पर पानी पड़ गया था। बेस्ट ब्रेकफास्ट बेबी, गुड्डू मुंह में जेली भरते हुए बोला था। हमजा ने गुड्डू को घूरा। आज बच्चों का हाफ डे है, ईद की छुट्टियां शुरू हो रही हैं। मैं भी जल्दी आ जाऊंगा, फिर तुम्हारा रूम सेट कर देंगे। बस तुम इतनी मेहरबानी करना कि खाने के काबिल कुछ लंच बना लेना। और मिसिस एडी आज जल्दी आएंगी, उनसे भी काम करवा लेना और बच्चों के साथ वाला कमरा भी साफ करवा लेना। हमजा ने हिदायत देते हुए बच्चों के साथ लेता बाहर चला गया था। शाम हो रही थी। दोपहर से ही हमजा बच्चों ने मिलकर मरियम के कमरे का सेट करवा दिया था। हमजा के कमरे के बिल्कुल सामने और बच्चों के कमरे के साथ था। मरियम ने हमजा के दिलाए कपड़े, जूते सब लाकर अलमारी में सेट कर दिए थे और अब बड़े आराम से बच्चों के साथ बैठी टीवी देख रही थी। जब थका थका हमजा अंदर दाखिल हुआ। मरियम, डिनर पर मेहमान आ रहे हैं, कुछ अच्छा सा बना लेना। मेहमान? कितने लोग हैं? मरियम ने बेदिली से पूछा था। बस एक फर्द, हमजा ने जवाब दिया था। ठीक है, मैं यूट्यूब से देखकर कुछ न कुछ तो बना ही लूंगी, मरियम ने मरे मरे लहजे में कहा था। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि मेन दरवाजे पर इंटरकॉम बजा और चौकीदार ने मेहमान के आने की इत्तला दी। हमजा उठकर बाहर गया था। बाहर कमिश्नर साहब का ड्राइवर माहिन को ड्रॉप करने आया हुआ था। हमजा माहिन को लेकर अंदर दाखिल हुआ तो सब चौंक गए थे। गुड्डू का तो मुंह ही बन गया था और पप्पू सारी दुनिया से बेनियाज आरियाना के सॉन्ग में खोया हुआ था। मरियम ने हैरत से सैस ऊंची शर्ट, गहरा गला, टखनों से ऊंचे ट्राउजर और हल्के हल्के से मेकअप में पुरकशिश से माहिन को देखा था। बच्चों, माहिन को सलाम करो, हमजा ने दोनों को टोका था। हेलो आंटी, वो दोनों पास आकर हाथ मिलाकर बोले थे। आंटी? माहिन को दिल को धचका लगा था। आंटी नहीं, तुम दोनों मुझे सिस बोलो, माहिन सिस। माहिन ने अपनी नागवारी दिल में छुपाते हुए उन्हें टोका था। ओके माहिन बीच, पप्पू ने बड़े प्यार से कहा। माहिन बीच? हमजा को तो पानी पीते अच्छू लग गया था। पप्पू बिच नहीं सिस, हमजा ने आंखें दिखाई थी। छोड़े हमजा, जाने दीजिए, बच्चे ही तो है, इन्हें अच्छे बुरे की क्या तमीज। मैं आंख हूं ना, मैं इन्हें मिसेस मैनर्स सिखा दूंगी। माहिन बड़े ही शीरी लहजे में बोली थी। और ये खातून क्या इन बच्चों की गवर्नेंस है? वो नाजुक सी मरियम को देखते हुए बोली थी। नहीं माहिन बिच। ओह सो सॉरी विच, ये हमारी बेबी हैं। उस आपके गुड्डू ने दिल जलाया था। गुड्डू पप्पू चलो अपने कमरे में जाओ, होमवर्क करो। और बेबी गार्ड मरियम तुम किचन में डिनर तैयार करो। और माहिन सिस आई हैं, आपको गेस्ट रूम दिखा दूं? और माहिन सिस आए, मैं आपको गेस्ट रूम दिखा दूं। हमजा ने सबको तरबतर किया था। हमजा, मैं तो आपसे छोटी हूँ, आप मुझे माहिन या प्यार से माही बुलाए ना। माही ठटकी थी। ओके माहिन, चलें अब। हमजा ने उसे रूम में छोड़कर किचन में आया, जहां काउंटर पर लैपटॉप रखा था और यूट्यूब पर फरत आपा चिकन कढ़ाई बनाना सिखा रही थी। और मरियम के साथ गुड्डू और पप्पू तीनों ही बड़े अहमाक से पलके झपकाए बगैर स्क्रीन को घूर रहे थे। ये क्या हो रहा है? तुम दोनों को तो होमवर्क करने का कहा था ना? हमजा ने घूरा था। चाचू, हम बेबी की हेल्प कर रहे हैं, गुड्डू बोला था। चलो भागो यहाँ से। हमजा ने दोनों को चलता किया और खुद मरियम के पास आया था। ये माहिन है, कमिश्नर साहब की साली। कमिश्नर साहब को इमरजेंसी में जाना पड़ गया है, इसीलिए 2 हफ्ते ये हमारे साथ ही रहेगी। हमजा मुतानत से बोला था। मुझे क्यों बता रहे हो? तुम्हारा घर है, जिसे चाहो ठहराओ। मैं कौन होती हूँ तुम्हें एतराज़ करने वाली? मरियम संजीदगी से जवाब देकर चूल्हे की जानिब पलट गई थी। मुझे भी पता नहीं किस कीड़े ने काटा था कि तुम्हें बताने आ गया। हमजा बड़बड़ाता हुआ बाहर निकल गया था। माहिन गेस्ट रूम में पहुंचकर अपना सामान रखा और फिर फ़ोन निकालकर अपनी बहन को रिपोर्ट देने लगी थी। दोनों बच्चे तो उसे जहर से भी बदतर लगे थे, पर मरियम उन बच्चों की गवर्नेंस उसकी नज़र में ठिठक रही थी। ये हमजा बिना भला इतनी जवान और खूबसूरत गवर्नेंस कौन रखता है? अब सबसे पहले इसे घर से निकालना होगा। वो खुद से बातें करती कमरे से बाहर निकली। इरादा पूरे घर का जायजा लेने का था। वो कॉटरेन स्टाइल पर बना आलीशान घर किसी महल
से कम नहीं था। थोड़ा आगे जाकर एक बड़ा जदीद तर्ज पर किचन था और अंदर आई तो मरियम बड़े अहमक से खाना पकाने में मगन थी। लंबे बालों को जूड़े में लपेटे जिससे उसकी नाजुक सी गर्दन वाज़ा हो रही थी, चमकीली रंगत और खूबसूरत नकूश। माहिर ने बड़ी हसरत से मरियम को देखा और आगे बढ़ी। ए सुनो, तुम इस घर में बच्चों के लिए रखी गई हो, गलती से भी मालकिन बनने के ख्वाब मत देखना, वरना। इससे पहले माहिन बात मुकम्मल करती हमजा मरियम को आवाज़ देता हुआ अंदर आया और माहिन को देखकर चौंक गया, और मरियम जो पास पर पड़ा बड़ा सा छुरा उठाकर माहिन की तबीयत साफ करने को थी, वापस पलट गई थी। अरे माहिन, आप इधर गर्मी में क्या कर रही हैं? अंदर चलें। माहिन को भेज कर वो मरियम के पास आया था। तुमसे रोटी तो पकाई नहीं जाएगी, इसीलिए परेशान मत होना, मैंने चौकीदार को तंदूर भेज दिया है। हमजा ने मरियम के सुर्ख चेहरे को बगौर देखा था। तुम कितने दोगले हो, इस बिच को कहते हुए अंदर जाए, मगर गर्मी और मुझे किचन में झोंक रखा है। हमजा ने बड़ी दिलचस्पी से मरियम का ये जेलस अंदाज देखा, फिर आहिस्ते से चलता हुआ उसके पास आया। वो मेहमान है, चली जाएगी, मगर तुम मेहमान नहीं हो, वो गंभीर लहजे में बोला था। हाँ ठीक कह रही हो, मैं तो बलाए जान हूँ, बोझ हूँ, बस तुम जल्दी से मेरा ताया को जेल में डलवाओ ताकि मैं वापस अपनी दुनिया में चली जाऊँ और तुम्हारी भी जान छूटे, मरियम ने संजीदगी से कहा और चूल्हा बंद करते हुए बाहर निकल गई थी। रात का डिनर सर्व हो चुका था। मरियम ने चिकन कढ़ाई और फ्रूट सैलेड बनाई थी और रोटियां बाहर से आ चुकी थीं। पप्पू और गुड्डू मरियम के साथ बैठे थे और माहिन से हमजा के बिल्कुल साथ वाली कुर्सी पर बैठी हुई थी। मरियम, आज तो मौजज़ा ही हो गया, खाना वाकई अच्छा बन गया है। हमजा ने निवाला तोड़ते हुए मरियम को मुखातिब किया था। मरियम ने खूंखार नज़रों से हमजा को घूरा। ये तारीफ थी या तनकीद, उसे समझ ही नहीं आई थी। क्या मरियम को खाना पकाना नहीं आता? माहिन हैरत से बोली थी। वैसे मैं बहुत अच्छा खाना पकाती हूँ, लास्ट ईयर पेरिस स्कूल ऑफ क्लिनरी आर्ट्स से डिग्री भी ली है। माहिन गर्दन अकड़ाकर बोली थी। ये तो बहुत अच्छी बात है बाजी, ऐसा करना, कल से तुम ही खाना पका लेना। मरियम ने बड़ी खुशदिली से मुस्कुराते हुए कहा था। बाजी? मैं तुम्हें किस एंगल से बाजी लगती हूँ? खुद तो बेबी बनी हो, घूमती हो, और मुझे बाजी? शर्म करो, मैं तो तुमसे भी 4-5 साल छोटी होंगी। माहिन ने मुबालगा आराई से हद कर दी थी। बाजी, जब से आप आई हैं यही कह रही हैं, सिस कहो तो सिस तो बाजी ही होती है ना। मरियम ने भी मासूमियत से सारे रिकॉर्ड तोड़ डाले थे। अच्छा बस अब बहस ख़त्म करो और माहिन आप ठीक से खाना खाइएगा, तकल्लुफ़ की कोई तकल्लुफ़ नहीं की चलेगा। हमजा ने अच्छे मेज़बान होने का हक निभाया था। बड़ों से सारी बातों ने बेनियाज गुड्डू पप्पू खाना खाने में लगे हुए थे। चाचू, हमारा बर्गर कब आएगा? पप्पू ने सर उठाकर हमजा को देखा था। चाचू, हमारा बकरा कब आएगा? पप्पू ने सर उठाकर हमजा को देखा था। कल सुबह तैयार रहना, मंडी चलेंगे बकरा लेने, हमजा ने कहा। वो दोनों बच्चों के चेहरे खिल गए थे। खाने से फारिग होकर सब थोड़ी देर लिविंग रूम में आकर बैठ गए। मरियम किचन में चाय बनाने चली गई थी और पप्पू गुड्डू दोनों ही हमजा को गोद में चढ़े हुए थे। चाचू, इस बार बकरा ब्राउन कलर का चाहिए, बड़ा सा, और उसका फेस भी प्रिटी होना चाहिए और कान लंबे होने चाहिए और मसल्स आप जैसे स्ट्रॉन्ग। गुड्डू ने बकरे के लिए अपनी डिमांड पेश की थी। गुड्डू यार, तू किस पर चला गया है? आखिर तू इतना हुस्न परस्त क्यों है कि तुझे बकरा भी प्रिटी चाहिए? हमजा ने गुड्डू के कान खींचे थे। और चाचू, मुझे ना वी फेस का जस्टिन बीबर जैसा ब्लू आइज वाला बकरा चाहिए, पप्पू ने अपनी डिमांड बताई थी। पप्पू मोटे, तू क्या बकरे से कॉन्सर्ट करवाएगा? हमजा ने पप्पू को गुदगुदी की थी। इससे पहले गुड्डू जवाब देता, माहिन जो बहुत देर से हमजा को अपनी तरफ मतवज्जह करना चाह रही थी, बीच में बोल पड़ी थी। हमजा, आप ईद पर बकरा क्यों कुर्बान करते हैं? ऊँट कीजिएगा ना, आपको तो अफोर्ड भी कर सकते हैं। माहिन ने हमजा को मुखातिब किया था। मिस माहिन, मैं कुर्बानी अल्लाह के लिए करता हूँ और फिर मेरे बच्चे बकरे से ज्यादा खुश होते हैं, हमजा ने जवाब दिया था। इतने में मरियम 2 कप चाय और 3 बड़े बड़े मग हॉट चॉकलेट की बनाई लाई। एक यही काम तो उसे अच्छे से आता था। ट्रे दरमियानी मेज पर रखकर काली कुसीली गदले पानी जैसी चाय हमजा और मरियम को दी। हमजा और माहिन को दी। ये क्या है? माहिन ने हाथ में पकड़े कप को घूरा था। बाजी, ये चाय है और आपके हमजा साहब ऐसी ही चाय पसंद करते हैं, अपनी जैसी कड़वी कसीली और जहर। जाहिर है उनकी पसंद आपकी पसंद क्यों ठीक कहा ना? मरियम ने शरारत से हमजा को देखा और खुद खुशबू बिखेरती हॉट चॉकलेट के कप जिन पर क्रीम की तह जमी हुई थी लेकर गुड्डू और पप्पू के पास बैठ गई। हमजा ने तरसती निगाहों से उन तीनों के कप देखे और एक गहरी सांस भरते वो कड़वी काली चाय का कप उठा लिया था।
مریم نے تھوڑی دیر بعد کپ سمیٹے اور پھر باہر چلی گئی. تھوڑی دیر بعد دوبارہ اندر آئی. گڈو پپو آؤ میرے کمرے میں بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں. وہ دونوں فوراً اچھل کر کھڑے ہو گئے تھے. مریم کے ساتھ کے کمرے میں جانب چلے گئے تھے. یہ لڑکی کیا یہ رات بھی ادھر ہی رہتی ہے, اپنے گھر نہیں جاتی؟ ماہین حیرت سے برا حال تھا. ایک جوان لڑکی اس طرح کیسے کسی کے گھر رہ سکتی ہے؟ حمزہ آپ کو اس رات میں ایسے اس کے گھر بھیج دیا کریں. ماہین نے حمزہ کو مخاطب کیا تھا. یہ مریم کا اپنا گھر ہے مس ماہین, آپ مریم کی فکر نہ کریں. حمزہ اپنی جگہ سے کھڑا ہوتے ہوئے بولا تھا. ماہین بھی حمزہ کے کھڑے ہوتے ہی کھڑی ہو گئی تھی. اس کے ساتھ ہی لیونگ روم سے باہر نکل گئی. اللہ حمزہ آپ کا گھر اتنا بڑا ہے, مجھے یاد ہی نہیں آ رہا میرا کمرہ کون سا تھا. کیا آپ مجھے میرے روم تک چھوڑ دیں گے؟ ماہین نے جاتے ہوئے حمزہ کو پکارا تھا. حمزہ ایک گہرا سانس لیتا ہوا لے کر پلٹا تھا. چلیں. گیسٹ روم کے دروازے تک لے کر آیا. اندر آئے نا, تھوڑی کالج ڈنر کی یادیں تازہ کالج ڈیز کی یادیں ہی تازہ کرتے ہیں. ماہین نے اسے روکنا چاہا تھا. اٹس اوکے, آپ آرام کریں, حمزہ اپنے اکھڑا انداز میں کہتا ہوا واپس پلٹ گیا تھا. اس کا رخ بچوں کے کمرے کی جانب تھا, لیکن وہ سارے تو بیبی کے کمرے میں جمع تھے. دروازہ نیم ہوا تھا. وہ اندر باتیں کرنے میں آوازیں آ رہی تھی. وہ بڑے آرام سے دروازہ کھول کر دیوار سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا تھا. مریم گڈو اور پپو کو اپنے روم میں لے آئی تھی, جہاں بچوں کے لیے آئس کریم اور فرینچ فرائز موجود تھے. یاہو فرائز, پپو اور گڈو دونوں چلائے تھے. اب مریم بیڈ سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی. پپو اس کی گود میں سر رکھے لیٹا ہوا تھا اور گڈو بھی اس کے پاس اوندا لیٹا ہوا تھا. کیچپ لگا کر فرائز کھا رہے تھے. بیبی یہ کمرہ اچھا ہے نا, بالکل ہمارے کمرے کے ساتھ. اب ہم صبح اٹھ کر ادھر آ جایا کریں گے, پھر جب چاچو بکرا لے آئیں گے نا تو بکرے کے ساتھ مل کر مارننگ واک پر جائیں گے. گڈو نے اپنا پلان بتایا تھا. لیکن گڈو مجھے بکرے سے ڈر لگتا ہے, مریم لاچاری سے بولی تھی. اوہو, ایک تو ساری گرلز ڈرتی بہت ہیں. پپو نے لیٹے لیٹے ہی سر پر ہاتھ مارا تھا. اچھا ایسا کرنا, مارننگ واک پر بکرے کے ساتھ چاچو کو لے جانا اور گھر پر ویڈیو گیم میرے ساتھ کھیلنا. مریم نے صلاح دی تھی. ٹھیک ہے بیبی, گڈو اٹھتے ہوئے بولا تھا. کدھر؟ مریم نے اٹھتے ہوئے گڈو کو ٹوکا. چاچو کو چیک کر کے آتا ہوں, اس وچ کے ساتھ اکیلے بیٹھے ہیں. گڈو بولا تھا. ارے چھوڑو اپنے سڑے چاچو کو, اس وچ کو مجھے اکیلے کچھ بہت ڈر لگتا ہے. نئی جگہ ہے نا, نہ کچھ کرو. مریم نے دونوں کو دیکھا تھا. بیبی ہم ادھر ہی رہ جاتے ہیں, ویسے تو میں بھی سپر مین ہوں, سب کو ڈرا کر بھگا دیتا ہوں. گڈو صاحب سینہ پھیلا کر بولے تھے. بہت دیر سے چپ کھڑا حمزہ کھنگھارا تھا. یہ کیا ہو رہا ہے, اور تم دونوں ابھی سوئے نہیں؟ صبح بکرا لینے جانا ہے. حمزہ ان تینوں کو گھورتا ہوا گڈو اور پپو سے بولا تھا. چاچو, پپو نے حمزہ کو پکارا, پھر تیزی سے زور سے آنکھیں میچنی تھیں. میں سو گیا ہوں, پپو کی باریک سی آواز آئی تھی. بدماش, چاچو سے بدماشی. حمزہ نے مسکرا کر پھولے گالوں پر سختی سے آنکھیں میچے پپوٹے کو مریم کی گود سے اٹھایا اور دوسرے ہاتھ سے گڈو کو اٹھایا تھا. بس بہت مستی ہو گئی ہے, اب سلیپنگ ٹائم. چاچو میری بیبی کو ڈر لگتا ہے, میں نے بیبی کے پاس سونا ہے. یو نو شی نیڈ آ سپر مین. گڈو اس وقت اس کی گرفت میں مچلا تھا, پر حمزہ سنی انسنی کرتا دونوں کو لے کر چلا گیا تھا. مریم سب کے جانے کے بعد اٹھی اور منہ ہاتھ دھو کر اپنے بال کھول کر کنگھی کرنے لگی. اس کے بال بہت خوبصورت تھے. وہ روز سونے سے پہلے گن کر بالوں میں 100 دفعہ برش کرنے کی عادی تھی. حمزہ دونوں بچوں کو سلا کر اپنے کمرے کی طرف جا رہا تھا جب اس نے سامنے والے کمرے میں مریم اپنے بالوں میں الجھتی نظر آئی. اس کے گھنے خوبصورت بال دیکھ کر حمزہ کی نظریں ہی ستائشیں ابھری, پر مریم وہ اسے دیکھتا اس کے کمرے میں داخل ہوا تھا. کیا ہوا؟ اندر آ کر اس نے مریم کے جھنجھلائے ہوئے چہرے کی طرف دیکھا. کیا ہوا, مجھ سے پوچھتے ہو کیا ہوا ہے؟ وہ کاٹ کھانے کو دوڑی تھی. اس دور میں جب ساری دنیا بالوں کے لیے برش استعمال کرتی ہے, تم میرے لیے یہ ٹھیلے سے کنگھی اٹھا لائے ہو. یہ دیکھو میرے بالوں کی الجھ گئی ہے. وہ اپنے بالوں میں الجھی کنگھی دکھاتے ہوئے بولی تھی. ایک تو تمہارے اوپر خرچے, کیا چیزیں لا کر دی ہیں, اور تم ہو کہ تمہارے نخرے ہی ختم نہیں ہو رہی ہیں. حمزہ ناگواری سے کہتا قریب آیا اور اس کے بالوں کی اٹکی کنگھی نکال کر اس کے ہاتھ میں رکھی تھی. دیکھو پولیس والے آدمی, مجھ پر کوئی احسان مت جتانا, تم نے خود مجھ سے نکاح کیا ہے, اور جب تک میں تمہارے نکاح میں ہوں میری تمام ڈیمانڈز پورا کرنا تمہارا فرض ہے. مریم نے ہاتھ جھاڑے. اوکے میری ٹیمپرری منگوہا صاحبہ, شاباش. اب جلدی سے کچن میں جاؤ اور میرے لیے ہاٹ چاکلیٹ بنا کر لاؤ. غضب خدا کا شام سے دل جل رہا ہے. حمزہ نے حکم دیا تھا. میں اس وقت تمہارے لیے کچن میں جاؤں گی.
ہوش میں ہو تو یہ سارے ہوش میں وہ بچ لے گئی ہے، ہوش میں ہو یا وہ سارے ہوش بچ لے گئی ہے۔ 3 تک گن رہا ہوں، شرافت سے چل کر مجھے ہاٹ چاکلیٹ ڈرنک بنا کر دو۔ بڑے آئے حکم دینے والے، 3 تک گن رہا ہوں۔ مریم نے اس کی نقل اتاری تھی۔ 1 2 حمزہ تھوڑا قریب آیا۔ 3 حمزہ نے مریم کی آنکھوں میں جھانکا اور ہاتھ بڑھا کر بڑے آرام سے نازک سی مریم کو اٹھا کر کندھے پر ڈالا اور کچن کی جانب بڑھ گیا تھا۔ ذلیل کمینے، ٹھرکی، پولیس والے، بدماش، چھوڑ دو مجھے۔ مریم نے اس کے ہاتھ پر پیر چلائے تھے۔ حمزہ نے کچن میں لا کر اسے نیچے اتار دیا تھا۔ شاباش میری عارضی منکوہا، جلدی سے چاکلیٹ ڈرنک بنا کر دو ورنہ میں تمہیں ادھر سے ہلنے نہیں دوں گا۔ ٹھیک ہے، کھڑے سڑتے رہو، تمہیں ہی صبح جاب پر جانا ہے، میرا کیا ہے، میں صبح آرام سے سو جاؤں گی۔ مریم اسے چڑھاتے ہوئے کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گئی تھی۔ محترمہ بی بی صاحبہ، میں 2 ہفتے سے کی چھٹیوں پر ہوں، حمزہ نے اسے آگاہ کیا تھا۔ مریم پیر پٹکتے ہوئی اٹھی اور فریج سے دودھ اور چاکلیٹ نکال کر گرم کرنے لگی تھی۔ گڈو اور پپو رات بھر بکرے کے سہانے خواب دیکھتے رہے تھے اور بکرا لانے کی خوشی میں صبح 6 بجے ہی خود اٹھ کر تیار ہو گئے تھے۔ گڈو اپنی نئی نیکر اور شرٹ پر الٹی کیپ لیے ہوئے تھا اور پپو نے بھی نیکر اور کارٹون والی شرٹ پہن کر گڈو کی نقل میں الٹی کیپ پہن لی تھی اور اب دونوں کا رخ حمزہ کے کمرے کی جانب تھا۔ اے سی کی ٹھنڈک میں حمزہ اپنے بیڈ پر ہارون چاروں خانے چت لیٹا گہری نیند میں گم تھا جب دروازہ کھل کر پپو اور گڈو اندر داخل ہوئے تھے۔ پپو تو ایک کار اچک کر بیڈ پر چڑھ گیا، حمزہ کے اوپر بیٹھ گیا تھا اور گڈو نے میز پر پڑا مائک اپنے قبضے میں کیا اور حمزہ کی کان کے پاس رکھ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ چاچو، میرے راج دلارے، میری جان کے دشمن، اٹھ جاؤ، وہاں بالکل حمزہ کے اسٹائل میں بول رہا تھا۔ جب مائک پر بچوں کی آواز سن کر مریم جاگ گئی تھی اور انہیں ڈھونڈتی ہوئی حمزہ کے کمرے تک پہنچی۔ تمہارے چاچو اتنے آرام سے نہیں اٹھنے والے، وہ پپو کو حمزہ کے اوپر چڑھا سے ہٹاتے ہوئے بولی تھی۔ پھر کیا کریں بیبی، ہمیں دیر ہو رہی ہے، گڈو نے پوچھا تھا۔ تم دونوں دور ہٹو، میں تمہارے چاچو کو اٹھاتی ہوں۔ مریم نے پاس پڑا پانی کا جگ اٹھایا۔ حمزہ اٹھو، میں 3 تک گن رہی ہوں۔ 1 2 2:15 پونے 3 اور مریم نے پانی کا سارا جگ اٹھا کر حمزہ کے اوپر انڈیل دیا۔ حمزہ جو نیند میں تھا پانی پڑتے ہی ہڑبڑا کر اٹھا اور سامنے کھڑی مریم کو مسکراتے دیکھ کر اس کا دل جل گیا اور اوپر سے دونوں بچوں کی ہنسی نے سونے پر سہاگے والا کام کیا تھا۔ سرخ آنکھیں ملتا ہوا کھڑا ہوا اور مریم کے قریب آ کر اسے دونوں بازوؤں سے جکڑ کر اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ تم اچھی طرح سے جانتی ہو کہ میں دیر سے سویا تھا، پھر بھی تم نے میرا خیال نہیں کیا۔ بہرحال آئندہ کبھی بھی مجھے ایسے مت جگانا ورنہ۔ وہ بات ادھوری چھوڑتا ہوا اسے اپنی گرفت سے آزاد کرتا واش روم میں چلا گیا تھا۔ جیپ چٹیلے میدان سے باہر آ کر رکی۔ حمزہ، گڈو اور پپو تینوں الٹے کیپ اور سن گلاسز لگائے بڑے اسٹائل سے نیچے اترے اور چلتے ہوئے میدان کے اندر لگی بکرا منڈی میں داخل ہوئے تھے۔ چاروں طرف بکرے ہی بکرے، گائے بھینس اور بھیڑیں ہی بھیڑیں تھیں۔ پپو اور گڈو ایک ایک بکرے کو دیکھ رہے تھے۔ چاچو، اس بکرے کو دیکھیں، کتنا ہینڈسم ہے، گڈو نے ایک بکرے کی جانب اشارہ کیا تھا۔ پپو تیزی سے لپک کر بکری کی جانب گیا اور اچک کر بکرے کی آنکھوں میں جھانکنے لگا، حتیٰ کہ بکرا بوکھلا گیا تھا۔ نہیں گڈو، اس کے آئیز بلیک ہیں، مجھے بلو آئیز والا چاہیے، پپو بکرے کو ریجیکٹ کرتے ہوئے بولا تھا۔ بکرے والے انکل، ہمیں بلو آئیز والا گولڈن بالوں والا بکرا دکھائیں۔ کئی بکرے ریجیکٹ کر کے گڈو نے بکرے والے سے بولا تھا۔ صاحب، بکرے والے نے بے بسی سے حمزہ کو دیکھا تھا۔ یہ پاکستان ہے صاحب، میں آپ کے بچوں کے لیے فرنگی بکرے کدھر سے لاؤں؟ کافی دیر بعد ہلکی گرے آنکھوں والا سفید اور بھورے والے بکرے پر معاملہ ڈن ہوا تھا اور وہ تینوں بکرا لے کر گاڑی کی طرف چلے اور بکرے والے نے شکر کا سانس لیا تھا۔ بیبی جلدی باہر آؤ، بکرا آ گیا ہے۔ گڈو اور پپو نے گھر پہنچتے ہی مریم کو آوازیں دینے لگ گئے تھے۔ مریم جلدی سے باہر نکلی۔ گڈو، بکرا رسی سے باندھا ہوا ہے نا؟ مریم نے کنفرم کیا اور گڈو کے عصبت میں سر ہلانے پر باہر آ گئی تھی۔ درخت سے بندھا بکرا ابھی شاید مریم کو دیکھ کر اس پر فلیٹ ہو گیا اور منمناتا ہوا مریم کی جانب لپکا تھا۔ مریم نے ایک زوردار چیخ ماری اور دوڑ کر دور کھڑے حمزہ کے بازو دبوچ کر اس کی اونٹ میں کھڑی ہو گئی تھی۔ حمزہ نے ایک نظر اپنے بازو کو جکڑتے نرم اور نازک سے ہاتھوں کو دیکھا۔ مریم، اٹس اوکے، وہ بندھا ہوا ہے، اس کی رسی لمبی ہے پر وہ تم تک نہیں پہنچ سکتا۔
حمزہ نے تسلی دی تھی۔ نہیں حمزہ، تمہیں نہیں پتا، بکرے اور گائے پر میں ہرگز بھروسہ نہیں کر سکتی۔ ماہین رات دیر تک اپنی بہن سے باتیں کرتی رہی اور پلان بناتی رہی تھی، اسی لیے جب صبح اس کی آنکھ کھلی تو دن کے 11 بج رہے تھے۔ وہ جلدی سے بستر چھوڑ کر فریش ہو کر تیار ہوئی اور باہر آئی تو پورا گھر سائیں سائیں کر رہا تھا۔ وہ چلتی ہوئی پچھلی طرف بنے باغیچے میں آئی جہاں سے شور و غل کی آوازیں آ رہی تھیں۔ ایک صحت مند سا بکرا سامنے بندھا ہوا تھا اور گڈو پپو کو بڑے فخر سے دیکھ رہے تھے۔ اس نے نظریں دوڑائیں تو تھوڑی ہی دور پر مریم اور حمزہ کے بازو کو کس کے دبوچے اس کے آڑ لیے کھڑی تھی اور حمزہ کے چہرے پر ایک آسودہ سی مسکان تھی۔ ماہین کے تو تن بدن میں ان دونوں کو اتنے قریب دیکھ کر آگ لگ گئی تھی۔ اچو، بکرے کا کھانا تو ہم لائے ہی نہیں، گڈو نے ایک اہم مسئلے پر توجہ دلائی تھی۔ گڈ مارننگ حمزہ، ماہین نے سب کو متوجہ کیا تھا۔ حمزہ نے سر کے اشارے سے اس کے جواب دیا تھا اور پھر پپو سے مخاطب ہوا۔ پپو موٹے، چلو گھاس لے کر آتے ہیں، تم اپنے لیے اسنیکنگ بھی خرید لینا۔ حمزہ نے لالچ دیا تھا۔ نہیں، میں نے نہیں جانا، پپو بکرے سے چمٹ گیا تھا۔ حمزہ، میں چلتی ہوں آپ کو کمپنی دینے، اور آپ مجھے کافی دلوا دیجیے گا۔ مریم کا تو چائے بنانی ہی نہیں آتی ہے، کافی کا خاک بنائے گی۔ ماہین نے نخوت سے بولتے ہوئے حمزہ کے پاس آ کر کھڑی مریم کو کوڑنے لگی تھی۔ مریم تیزی سے حمزہ کو بازو چھوڑ کر اور 2 قدم پیچھے ہٹ گئی تھی۔ حمزہ نے ایک نظر مریم کی خفا چہرے کو دیکھا اور صبح کا بدلہ لینے کے لیے اسے تپانے کو سوچا تھا۔ ٹھیک ہے، تو پھر چلیں، گھاس بھی لے آئیں گے اور کافی بھی پی لیں گے۔ آگے کا ناول کنٹینیو رہے گا۔ امید ہے آپ کو یہ ناول پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہو تو پلیز لائک کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں اس ناول کے نیکسٹ پارٹ کے ساتھ، جب تک کے لیے اپنا دھیان رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔